चौकी पे अटैक हुआ, 10 जवान हमारे शहीद हो गए। ज्यादा हो गए हैं जावेद, 10 वो हुए हैं, चार एक जगह बुक्की में वो मैं आ रहा हूं। तो माइन हुई जो है अभी ये और 4 शहादतें शराब हो रोड रही पे। हैं, गुज़श्ता 48 घंटे के अंदर 18 लोग निशाना बने हैं दहशतगर्दी का। वो बेसिकली वो जो बलोचों की कुछ तंजीमें हैं जिनको इंडिया सपोर्ट कर रहा है। अब मिला ले 3 और 1 4 और 10 14 आदमी आपके शहीद हो गए हैं, सिर्फ एक आदमी को हलाक किया। Hello, Namaskar and welcome to my YouTube channel Sorry News. Please like, share and subscribe my YouTube channel. Thank you so much. हिस्सा है और इस कैच में 10 हमारे एहलकार जो हैं वो शहीद हो गए हैं और उनका एक आदमी हलाक हो गया और 3 गिरफ्तार हुए हैं। लेकिन ये अगर रेशियो वाइज भी देखा जाए तो होना तो ये चाहिए था कि जब हमारे 10 आदमी शहीद हुए तो उनके 20 होने चाहिए थे, वो भी हमारी थी। इसका मतलब ये हुआ कि हमारी जो फोर्सेस हैं वो अलर्ट नहीं हैं और वो मौके की ताक में रहते हैं और आप हमला कर देते हैं। एक तो ये बात है। तो ये जो कुछ भी वहाँ का कमांडर है उनको हालत तैयारी में रखना चाहिए अपने फोर्सेस को कि भाई कोई हालत जंग है, तो जब ये लोग जैसे भी इनको नज़र आएँ वैसे ही इनको शूट करें, इंतजार नहीं करें, बजाय इसके कि वो आप पर आकर हमला आप पर बम फेंक दें और आप फिर बाद में उनके पीछे मारते फिरें। तो ये तो एक लकीर का फ़कीर की बात हो गई। ये कोई ऑफेंसिव जंग नहीं हुई है, आप तो डिफेंसिव से भी कम लेवल पर जंग कर रहे हैं। अब मैं तो वो उम्र के लिहाज से मैंने ये तो नहीं है कि मैंने फ़ौजी माहिर हूँ इस बात का, लेकिन बहरहाल उम्र के लिहाज से हमने बहुत कुछ सीखा है, बहुत कुछ पढ़ा है। अब मिला ले 3 और 1 4 और 10 14 आदमी आपके शहीद हो गए हैं, जो कितने काम के आदमी थे। और आपने जो जवाबी कार्रवाई ये की है कि सिर्फ एक आदमी को हलाक किया और 3 गिरफ्तार किए हैं। तो ये क्या आपके कोई आपकी न क्वालिटी अच्छी है न क्वांटिटी अच्छी है। तो किसी भी तरह से मैं तो ये समझता हूँ कि ये चीफ ऑफ आर्मी साहब को इस पर एक्शन लेना चाहिए कि ये काम जिम्मेदारी कमांडर की है कि उसके आदमी कैसे शहीद हो रहे हैं जबकि आप हालत जंग के अंदर हैं। और ये एफसी का जो चीफ है इसके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। जब तक आपके यहाँ ये मसला ये आ जाता है कि मेजर जनरल बन जाता है तो बस उसके बाद में आप उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते? जब ये इतने आदमी शहीद हो रहे हैं तो उसकी कमांड के अंदर आदमी क्यों शहीद हो रहे हैं? जब इतनी बात हो गई तो हर दफ़ा केस में हो जाता है, हर दफ़ा आप सिब्बी में हो जाता है। ये आपको पता है कि ये इलाके ऐसे हैं तो वहाँ पर आपने सिक्योरिटी बढ़ाएं, अपना इंटेलिजेंस का निज़ाम बनाएं या वहाँ पैसे बनाएं। 2 ही काम वहाँ पर एफसी के बारे में मशहूर है कि कोयटा के अंदर जो है एफसी पैसे बनाती है। कोई ऐसी बात नहीं है, हर बंदे के ज़बान पर ये लफ्ज़ है। तो आपको मेहरबानी करें, जहाँ इंसानों की ज़िंदगी का मामला है, हमारे बच्चे हैं जो आप रोज़ शहीद हो रहे हैं। अफसोसनाक खबर यह है कि बलूचिस्तान में फिर हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के 10 जवान जो हैं वो केज पे चौकी पे अटैक हुआ, 10 जवान हमारे शहीद हो गए। बदले में बताया जाता है कि जो जवाबी कार्रवाई में कोई एक जो है वो हलाक हुआ है दहशतगर्द और कुछ जख्मी हैं। हमारे बहरहाल 10 जवान जो हैं माओ के बेटे चले गए। और मुझे हैरत है कि मैं वो DGISPR के ट्वीट अकाउंट देख रहा हूँ कल से, अभी भी ये वीलॉग से पहले मैंने देखा, वहाँ अभी तक इसकी एक्नॉलेजमेंट ही नहीं है। मतलब DGISPR के ट्विटर अकाउंट पे इसका जिक्र ही कोई नहीं। 2 दिन पुरानी खबर लगी हुई कि जनरल साहब कमर जावेद बाजवा साहब फुटबॉल किसी से मिल रहे हैं। हालांकि अखबारों को जो खबर जारी हुई है ISPR ने की है, लेकिन ये कि वहाँ पता नहीं क्यों खामोशी है। बलूचिस्तान में गुज़श्ता 48 घंटे के अंदर 18 लोग निशाना बने हैं दहशतगर्दी का। उसमें 10 हमारे फ़ौज पाकिस्तान के बहादुर भी हैं, जिसमें ऑफिसर रैंक के लोग भी हैं और JCS भी हैं। फिर शहर के अंदर बाप और बेटा निशाना बने हैं, उनके साथ 2 आदमी और फिर बुक्टी में एक माइन जो है वो फटी। ये क्या हो रहा है? कौन कर रहा है? किसने बचाना है? किसने रोकना है? कौम तो साथ है आपके, कौम तो फ़ौज पाकिस्तान के पीछे सिंगल माइन के साथ खड़ी है, इस पर कोई 2 राय नहीं है। फहर साहब देखें, गुजारिश यह है, इन खदशात का इजहार आप अपने प्रोग्राम में बाकायदगी के साथ करते रहे हैं,
چاہے مذاکرات ٹی ٹی پی سے خوست میں ہو رہے تھے، چاہے مذاکرات ٹی ایل پی سے راولپنڈی میں ہو رہے تھے، یہ سب کچھ کہا گیا تھا کہ خدا کے لیے ملک کی سیکورٹی کی خاطر ایسا کوئی قدم نہ اٹھائیں، نہ ایسا کوئی معاہدہ کریں جس سے سیکورٹی کمپرومائز ہو جائے یا جس سے سیکورٹی کو فردر خدشات لاحق ہو۔ ہم نے یہ کہا تھا کہ ٹی ٹی پی نے جب اعلان کیا کہ ہماری طرف سے سیز فائر جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے، that should have been alarming moment for our security agencies۔ یہاں کہا گیا، اسی پروگرام میں کہا گیا کہ be at alarm now، کیونکہ ان کا یہ کہنا جو ہے یہ کوئی اچھا شگون نہیں ہے۔ اس کے بعد میرے بلوچستان میں 13 واقعات ہو چکے ہیں دہشت گردی کے، کے پی کے میں 3 ہو چکے ہیں، اسلام آباد میں 1 ہو چکا ہے، لاہور میں 1 ہو چکا ہے۔ یہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ کون لوگ ہیں جو یہ سب کر رہے ہیں؟ کیونکہ ہمیں تو یہ اندازہ ہے کہ کئی دفعہ وہاں پر آپریشن ہوئے، اور جو حالیہ آپریشنز تھے ان کے بعد اس علاقے کو کلیئر کر دیا گیا تھا۔ تو یہ یکایک کیا ہوا ہے؟ یہ کون لوگ ہیں جو یہ اس طرح کی وارداتوں میں ملوث ہیں، ہماری سیکورٹی فورسز پر حملہ کر رہے ہیں؟ سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں، یہ کیچ جو ہے یہ مکران ڈویژن کا علاقہ ہے، اور یہ ایران کے بارڈر کے ساتھ ملتا جلتا ہے، اور بلوچستان کے دارالحکومت کوئٹہ سے تقریباً 800 کلومیٹر کا یہ فاصلہ ہے۔ اور مکران ڈویژن وہ ہے جس میں دہشت گردوں کی کارروائیاں، علیحدگی پسند جو بلوچ سیپریٹسٹ ہیں جن کو انڈیا سپورٹ کرتا ہے، ان کی تحریک وہاں پہ چل رہی ہے۔ بجگور جو ہے وہ بھی مکران ڈویژن ہی میں ہے، اور وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ یہ ایک ایسا علاقہ ہے جہاں پر اکثر آپ کو خبریں آتی ہیں کہ تخریبی کارروائیاں ہوئی ہیں، دہشت گردی ہوئی ہے، ہمارے ملیشیا کہ وہاں پر جو سیکورٹی فورسز کے لوگ ہیں وہ شہید ہوئے ہیں۔ تو یہ وہ علاقہ ہے۔ یہاں پر روایتی طور پر جو گروپ اس وقت ایکٹیو ہیں، جو ہمارے پاکستان کے خلاف یا لوگوں کو مارتے ہیں، سیکورٹی فورسز پر حملہ کرتے ہیں، وہ بیسیکلی وہ جو بلوچوں کی کچھ تنظیمیں ہیں جن کو انڈیا سپورٹ کر رہا ہے۔ تو گزارش یہ ہے کہ ٹھہر کے اب ذرا سوچنے کا ٹائم آ گیا ہے، یہ سوچنے کا کہ کوئی خوش بھی ہے دنیا میں ہم سے؟ یعنی کہا یہ جا رہا ہے کہ ایران سے آئے یہ، کہ ہم نے ایران میں کسی کو مارا، ایران سے بندے آئے وہ ہمارے 10 مار کے چلے گئے۔ ایران سے تو ہم علیحدہ نہیں ہوئے تھے، ایران سے تو ہماری کوئی یعنی اس طرح کی دشمنی نہیں ہے۔ ایران سے لوگ آ کے ہمارے ہاں مار رہے ہیں، ہمارے بندے وہاں جا کے مار رہے ہیں، تو کیا ہے یہ؟ کیا ہو رہا ہے؟ کیا ہماری سٹیٹ کی رٹ اتنی ویک ہو گئی ہے کہ ہم سلیپر سیلز تک نہیں پہنچ سکتے؟ کیا ہماری سٹیٹ کی جو ہمارے بارڈرز ہیں وہ اتنے ولنریبل ہو گئے ہیں کہ لوگ وہاں سے جمپ بھی کریں اور ساتھ اسلحہ بھی لائیں اور ہماری ملٹری پوسٹ پر اٹیک کریں؟ اگر آپ اس کی تفصیلات پڑھیں کہ وہ اٹیک کس نوعیت کا تھا، آپ یور مائنڈ ول باگل۔ ہمارے ملک کی حکومت جواب دے اس کی کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ پی جے موئی یوسف کہتے ہیں افغان سوائل اسٹل بینگ یوزڈ اگینسٹ پاکستان۔ دیکھیں یہ بیانات ہی کی بات آتی ہے، افغان سوائل یہ ہمیں بہت پتہ ہے۔ ویل بلوچستان سوائل از بینگ یوزڈ اگینسٹ پاکستان ٹو۔ دا کوشچن از انہوں نے جو اپنا ایک انالیسس دیا ہے، آپ وہی ہیں نا سارے، ہم وہی ہیں نا کہ جب کوئی ان کے پیچھے ٹیررسٹ کے پیچھے جاتا ہے، آپ انسٹیٹیوٹ کیسز کرتے ہیں جنرل مشرف پہ اور شوکت عزیز پہ کہ آپ نے جا کے کیا کر دیا ہے، آج آپ ریپرائزل دیکھ لو۔ اور یار وہ جو لوگ کر رہے تھے دہشت گردی کے خلاف، یو شوڈ ہیو کنٹینیوڈ ود اٹ۔ اور دیکھو فوج پہ جو گولی چلائے گا، فوج اس پہ واپس گولی چلائے گی، یہ ایک ایس او پی ہے۔ دا کوشچن از کہ جب ہم پہلے کر رہے تھے آپ نے انسٹیٹیوٹ کس نے روکا؟ کس نے؟ نہیں خان صاحب مجھے اجازت دیں گے؟ کس نے روکا؟ آپریشن رد الفساد ہوا، چل رہا ہے، آپریشن وہ ضرب عضب ہوا، کسی نے روکا؟ نہیں وہ نہیں روکا، بالکل نہیں روکا۔ تو پھر آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ ہم وہ نہیں روکا، کوئی سین پاکستانی بالکل سیم گورنمنٹ کے اس ایکشن کو کہ وہ ٹیررسٹ کو کلا کما کریں اس کے خلاف نہیں بول نہیں جی سکتا؟ آپ بلکہ ہم تو کہتے ہیں کہ دہشت گردوں سے ڈائیلاگ بھی نہیں کرنا چاہیے، ہم تو وہ لوگ ہیں۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو واقعات اس کا بلوچستان میں ہوئے ہیں اس میں افواج پاکستان کے جوان، اس میں افواج پاکستان کے آفیسرز شہادت پائی ہے، پھر بگٹی میں مائن بچھی ہے، اس میں نقصان ہوا ہے، سریاب روڈ پہ ہوا۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں اور اس میں کہہ رہے ہیں، موئی یوسف کا ایک بیان آپ کے آگے کوٹ کر رہے ہیں، افغان زمین پاکستان میں دہشت گردی کے لیے ابھی بھی استعمال ہو رہی ہے۔ افغانستان